حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو جو پیدا کیا ہے تو اس انسان میں بہت ساری اللہ تعالیٰ نے صفتیں رکھی ہیں. اس میں کی اکثر صفتیں اللہ تعالیٰ نے جو رکھی ہیں اچھی ہی ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی حکمت کے مطابق کچھ ایسی صفات بھی اللہ نے رکھی ہیں کہ اگر اس کے ساتھ ایمان نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی توفیق نہ ہو، تو پھر وہ صفتیں اسے جہنم لے کے چلی جاتی ہیں. اور زندہ رہتے ہوئے بھی انسان کا جو وقار ہے اور جانوروں میں ممتاز کرنے والی جو چیز ہے وہ بھی اس سے ختم ہو جاتی ہے. انسان کی جو عزت ہے ظاہری اعتبار سے وہ بہت جلد متاثر ہو جاتی ہے اگر اس طرح کی صفتیں انسان کے اندر ہوں. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک جگہ پر فرمایا، سورۃ الاحزاب میں، ان عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقنا منها وحملها الانسان. نہیں، یہ معروف آیت کریمہ ہے، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے اس شریعت کو آسمان، زمین اور پہاڑ کے حوالے کیا اور یہ سب پیچھے ہٹ گئے، خوف زدہ ہو گئے. اس کے اندر جو قوت اللہ نے رکھی ہے اس کو وہ برداشت نہیں کر پائے، لیکن انسان نے اسے آگے بڑھ کے لے لیا. وحملہ الانسان انہ کان ظلوما جہولا. اللہ تعالیٰ نے انسان کے سلسلے میں کہا کہ انسان ظلوم ہے، یعنی نتیجے کے اعتبار سے، یعنی بڑی تعداد انسانوں کی ایسی ہے جو اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والی ہے، جو دوسروں پر بھی ظلم کرنے والی ہے، کم از کم اپنے آپ پر. یعنی ایسی کام کرے گی یہ ذات، اور انسان ایسے اعمال انجام دے گا جس سے وہ اپنے آپ پر ظلم کرے گا، یہ معنی ہوتا ہے اس کا. اگر وہ اللہ کی شریعت کو تھام لیتا ہے، عمل کر لیتا ہے، تو پھر وہ ظلوم نہیں رہے گا، بہت زیادہ اپنے نفس پر ظلم کرنے والا نہیں ہوگا. انسان کو اللہ نے عمومی تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ انسان جہول ہے، عمومی اعتبار سے یہ اللہ کی معرفت حاصل نہیں کرتا، یہ اپنی عاقبت سے جو جاہل ہے، نادان ہے، یہ عمومی صفات ہیں انسان کی. ایک جگہ پر اللہ نے کہا سورہ ابراہیم میں، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، کہ تم جو کچھ مانگتے ہو زبان سے یا تمہارے دل میں جو خیالات آتے ہیں کہ انسان کو یہ اور یہ ہونا چاہیے، اللہ نے وہ سب کچھ دے دیا ہے. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. آخر میں اللہ نے فرمایا، إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. یہ عمومی صفات انسان کی. ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں، وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ کہف میں، وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. انسان جھگڑالو واقع ہوا ہے عمومی طور پر. یہ عمومی صفات ہیں انسان کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء کو ان صفات سے پہلے ہی سے بچا کے رکھا، اور انبیاء کی تعلیمات پر جو عمل کرتے ہیں وہ عمومی طور پر ان صفات سے بچ جاتے ہیں. اور کچھ انسان ہونے کے اعتبار سے وہ اس کے ایمان، اس کا عمل، اس کا علم، اللہ سے اس کا لگاؤ اور اللہ کی اس کے حق میں توفیق، ان سب اعتبار سے تفاوت ہوتا ہے، اونچ نیچ ہوتی ہے، کسی میں زیادہ کسی میں کم، بحیثیت مومن ہونے کے بھی. ان میں سے ایک صفت ہے عاجلانہ صفت، جلد بازی. کسی بھی معاملے میں یہ جو جلد بازی جو ہوتی ہے، عاجلانہ جو صفت ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی مذمت کی ہے، اس لیے کہ اس میں خیر نہیں رکھا گیا ہے. اس میں انسان اپنے آپ کو ہی ہلاکت میں ڈال دیتا ہے، دوسروں کا جو ہے مطلب غلط استعمال کرتا ہے، غلط فیصلے جلدی لے لیتا ہے سماجی زندگی میں، معاشرتی زندگی میں، اور اپنی جو عبادت کی جو زندگی ہے، اپنا جو لین دین ہے، سب میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عمومی طور پر اس کی مذمت کی ہے. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام جب اپنی قوم کی طرف آتے تھے اللہ تعالیٰ کا دین لے کر کے، تو ان کی جو قوم کو جب انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام رہ رہے کے جب دھمکی دیتے تھے، یا یوں سمجھ لیجیے کہ آگاہ کرتے تھے کہ اگر اللہ کی عبادت نہیں کریں گے، اللہ کے دین کو قبول نہیں کریں گے تو اللہ کا عذاب آئے گا، تو وہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ جس حالت میں ہم لوگ ہیں معاشی اعتبار سے، کاروبار کے اعتبار سے، بیوی بچوں کے اعتبار سے، صحت کے اعتبار سے، اور متوازن عقل کے اعتبار سے، ایسے نہیں لگتا کہ ان کی باتوں کی بنیاد پر کبھی عذاب بھی آئے گا ہم پر. تو وہ کہتے تھے کہ جو ہے اگر عذاب ایسا برحق ہے تو ابھی نازل کر کے دکھا دو، جبکہ اللہ کا نظام ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جلدی نہیں کرتا ہے،
جبکہ بندے جلدی مچاتے تھے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ عنکبوت میں بیان فرمایا وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَوْلَا أَجَلٌ مُسَمَّى لَجَاءَهُمُ الْعَذَابُ. کہ یہ آپ سے عذاب کی جلدی کرتے ہیں ہر نبی سے کہ ابھی کیوں نہیں آ رہا عذاب, اچانک آنن فانن. اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَوْلَا أَجَلٌ مُسَمَّى, اگر ہمارے پاس پہلے سے طے شدہ نہ ہوتا کہ ان کے اوپر عذاب آئے گا, اس وقت کے لیے آئے گا, اسی وقت میں آئے گا, اگر ایسا نظام نہ ہوتا تو پھر یہ کبھی کے ہلاک ہو گئے ہوتے, لیکن آئے گا عذاب. کہا کہ وَلَيَأْتِيَنَّهُمْ, اللہ کا عذاب تو آئے گا ہی, اور بول کر کے نہیں آئے گا, بغتتن اچانک. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, وہ سنبھل بھی نہیں پائیں گے, اپنا بندوبست بھی نہیں کر پائیں گے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ انہیں پل بھر میں ہلاک کر دے گا. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ, یہ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد عذاب آ جائے دنیا میں. اللہ نے کہا وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ, کہ عذاب کی جلدی کیوں کر رہے ہیں, عذاب تو آئے گا ہی, ان کو جہنم میں جانا ہی ہے اور جہنم کے آگے انہیں گھیرے ہوئے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ عذاب کی جلدی کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بیشتر مقامات پر ان لوگوں کو ڈانٹا اور کہا کہ جو ہے ایسی دعائیں نہ کریں, ایسی جلدی نہ کریں. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام سے ایک شخص نے تو یہاں تک کہا, کچھ لوگ مل کر کے سورۃ الانفال میں ہی اذ قال اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجاره من السماء ائتنا بعذاب اليم, اللہ کے رسول سے کہا کہ آپ جو دعوت پیش کر رہے ہیں اگر یہ حق ہے تو ٹھیک ہے, ابھی ہم تیار ہیں, ابھی آسمان سے پتھر کی بارش ابھی برسنا شروع ہو جائے ہمارے اوپر ابھی. اللہ تعالیٰ نے کہا وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم, آپ کا وجود ہے اس لیے ہم عذاب نازل نہیں کر رہے. تو یہ عذاب کی ہمیشہ جلدی کرتی تھی. اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء میں کہا خلق الانسان من عجل, انسان کی فطرت میں اللہ نے جلدی رکھی, جلد بازی عمومی طور پر, عمومی طور پر کہ سامنے ابھی نتیجہ دیکھنا چاہتے ہیں. سأریکم آیاتی فلا تستعجلون, اللہ نے کہا میں اپنی نشانیاں بتلاؤں گا آپ کو, جو عذاب نازل ہونا وہ آ کے رہے گا, فلا تستعجلون, ابھی اتنی جلدی مت کرو. ویقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقین, وہ کہتے تھے کہ یہ وعدہ کب ہے, کب سے کہہ رہے ہیں اب آئے گا عذاب, اب آئے گا عذاب, کب آئے گا عذاب. ایسے انبیاء علیہ السلام کا بھی ایک طرح کا امتحان ہوتا تھا, ان کی ثبات قدمی کا, ان کے ساتھ جو لوگ ایمان لائے ہوتے ان کا بھی ایک طرح کا امتحان ہوتا تھا کہ وہ بھی کہیں جلدی نہ مچا دے کہ ہاں واقعہ یہ جب پوچھ رہے تو اللہ کا عذاب کیوں نہیں آ رہا ہے. اللہ کا ایک نظام ہے, اگر اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کی گناہوں پر اگر عذاب نازل کرنا شروع کر دیتا تو ہم میں سے کون بچتے. اللہ تعالیٰ نے سورہ فاطر میں بیان فرمایا ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکهما من احد من بعدی انه كان حلیما غفورا, کہ اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کو برابر تھامے ہوئے ہیں, انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے اگر چھوڑ دے تو پھر آپ یہ ٹکرا جائیں گے تو پھر پوری انسانیت پاش پاش ہو جائے گی, پھر اللہ کے بعد کون ہے جو ان کو اپنی اپنی جگہ پہ تھامے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ حلیم ہے یعنی قوت برداشت. اللہ کو سب و شتم, اللہ کو گالیاں دے رہے ہیں, انبیاء کی تکذیب ہو رہی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر جو ایمان لائے ان کو تعذیب ہو رہی, ان کے حق میں تعذیب ہو رہی ہے, انہیں تکلیف دی جا رہی ہے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ پھر بھی ایک وقت کے لیے انہیں چھوٹ دے رکھا ہے, فوراً نہیں پکڑ رہا رب العالمین ان کو, اگر پکڑنا شروع کر دیں. سورہ فاطر کے آخر میں اللہ نے کہا وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, اگر لوگوں کی صرف گناہوں کی بنیاد پر, ان کے پوچھنے کی بنیاد پر نہیں, گناہوں کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اگر گرفت کرنا شروع کر دیں تو پھر روئے زمین پر ما ترک علی ظہرہا من دابہ, اس روئے زمین پر کوئی نہیں رہے گا, کوئی جانور نہیں رہے گا, کوئی انسان نہیں رہے گا, سب تباہ ہو جائیں گے. اللہ نے اس مقصد کے لیے کائنات نہیں پیدا کی کہ پل بھر میں اسے جو ہے ہلاک کر دے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایسا نظام نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کبھی کبھار ان لوگوں کے ساتھ جو اپنے لیے بد دعا کر لیتے ہیں جلدی کر کے, کچھ آفت آ جائے کاش میں زندہ نہیں ہوتا, میں مر جاتا, میرے ساتھ ایسا ہو جاتا, اور سامنے والے کے لیے بھی کبھی بد دعا, اللہ تعالیٰ بد دعا قبول نہیں کرتا ہے جلدی سے, جیسے ایک انسان جلدی سے بد دعا کر دیتا ہے اپنے لیے بھی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ یونس میں بیان فرمایا
وَلَوْ يُعَجِّلُ اللَّهُ لِلنَّاسِ شَرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ. لوگ جس طرح سے اپنے لیے خیر کی دعا کرتے ہیں ویسے ہی کبھی کبھار شر کی بھی دعا کر لیتے ہیں، اتنی سنجیدگی سے، اتنا ہی ڈوب کر کے، اتنے ہی یقین کے ساتھ. اگر اللہ بھی اتنی ہی جلدی کر دیتا تو یہ ہلاک ہو جاتے، لیکن اللہ ان کی بد دعا قبول نہیں کرتا. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ، سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے. ایک انسان اپنے لیے شر کی ویسی ہی دعا کرتا ہے جیسے اپنے لیے خیر کی دعا کرتا ہے بیٹھ کر کے سنجیدگی کے ساتھ. وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، انسان میں عجلت ہے، جلد بازی، اپنے لیے ہی جو ہلاکت کی دعا کر لیتا ہے کچھ آفتوں کی وجہ سے، کم حوصلہ ہے، مقابلہ نہیں کرتا ہے. تو یہ ایک بدترین صفت ہے، ایک مومن میں یہ نہیں ہونا چاہیے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، آپ دیکھیے، میں جیسے گزشتہ جو خطبہ ہوا تھا اس میں بھی میں نے آپ کے سامنے ایک بات رکھی تھی میں نے، کہ عمومی طور پر ہمارا جو مزاج ہے کہ ہم تھوڑی جلد سے جلد نتیجہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کہیں مسلمانوں کے ساتھ کہیں بھی کچھ ہو رہا ہے تو اچانک اللہ کا عذاب وہاں آ جائے. یہ انبیاء کا انداز نہیں تھا. انبیاء علی مصطفیٰ والسلام یعنی ہماری طرح تو نہیں تھے کہ ہم وقتی طور پر مبلغ ہیں، ضرورت کے مبلغ ہیں. انبیاء کا تو معاملہ ایسا نہیں تھا نا، وہ تو ہمہ وقت مبلغ، اللہ اکبر، ہمیشہ ان کے لیے یہی فکر ہوا کرتی تھی. اس کے باوجود برابر تکلیف ان کی ذات کو پہنچتی تھی، کسی اور کو نہیں، ان کو براہ راست. اس کے باوجود بھی میں آپ کو دو حوالے دیتا ہوں وقت کی قلت کی وجہ سے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے سورۃ النمل میں صالح علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان فرمایا. صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کہ یا قوم لم تستعجلون بالسیئۃ قبل الحسنۃ، کہ اے میری قوم کے لوگوں، یہ کب کہہ رہے ہیں آپ جبکہ آپ خود ہی جھیل رہے ہیں، خود ہی سامنا کر رہے ہیں، ہمہ وقت ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ کا دل دیکھے کیسا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو تو اسلام قبول کر لینا چاہیے تھا، جلدی کیوں کر رہے ہیں آپ، کیوں عذاب مانگ رہے ہیں اللہ سے، حالانکہ نبی ہی وہ. یعنی انبیاء کا معاملہ ایسا نہیں تھا کہ خامخواہ ڈراتے دھمکاتے میں اللہ کا نبی ہوں ایسا نہیں کریں گے، کل ہی دیکھو عذاب آ جائے گا، کل دیکھو کیا ہو جاتا ہے، ایسے نہیں تھے وہ. اس طرح کا انداز نہیں تھا ان کا. وہ بچانے کے لیے آئے تھے، انہیں تعلیم دینے کے لیے آئے تھے، ان کی نادانی کو دور کرنے کے لیے آئے تھے. انہوں نے کہا کہ یا قوم لم تستعجلون بالسیئہ، کیوں تم عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں، قبل الحسنہ، نیکی سے پہلے، یعنی کاش کے اسلام قبول کر لیتی. کہا کہ لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون، آپ جو اللہ سے بد دعا کر رہے ہیں، اپنے لیے عذاب مانگ رہے ہیں، اس کی جگہ میں رحمت مانگو، توفیق مانگ لو اللہ کی، مسلمان بن جاؤ گی. یعنی اسی بد دعا کو آپ ایک کام میں لائیے، دعا کر لیجیے اپنے حق میں، اپنی خیر کے لیے دعا کر لیجیے، اس شکل میں آپ کو اسلام مل جائے گا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عذاب سے آپ بچا لی جائیں گے. جب نہیں تھے وہ، ایک لمبا زمانہ نکلا، تب کہا انہوں نے تمتعوا فی دارکم ثلاثۃ ایام، اب تمہارے لیے تو عذاب ہے ہی، اب بس 3 دن جو کھانا پینا، جو موج مستی 3 دن. ذلک وعد غیر مکذوب، یہ وہ وعدہ ہے اللہ کا جو جھٹلایا نہیں جائے گا. یہ سورہ ہود کی آیت ہے، یہ تو آخری میں کہا، لیکن ابتدا میں آپ کی یہی دعوت تھی. آپ دیکھو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، آپ اپنی قوم کی طرف نبی بنا کے بھیجے گئے تھے، لیکن خصوصیت کے ساتھ آپ کی والد محترم کے پاس. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی والد کے لیے باوجود بہت کچھ مشکلات آنے کی، آپ کو آگ میں ڈالنے کی، سب ہم جانتے ہیں، اس کے باوجود بھی مسلسل دعا کیے جا رہے تھے، اور قرآن نے بھی جو لفظ استعمال کیا ہے آپ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا، جب آپ ابو طالب کے لیے اور آپ اپنے والدین کے لیے دعا کر رہے تھے، دعائیں مغفرت، جبکہ وہ کفر کی حالت میں ان کا انتقال ہوا تھا، اللہ رب العالمین نے سورۃ توبہ میں بیان فرمایا، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم. نبی کے لیے اور عام مومنین کے لیے زیب نہیں دیتا ہے کہ وہ ایک شخص کے لیے استغفار کی دعا کریں، مغفرت کی دعا کریں، جب انہیں معلوم ہو چکا ہے کہ کفر کی حالت میں ان کا انتقال ہوا ہے، پھر نہیں کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے ابراہیم علیہ السلام نمونہ ہے، دیکھیے ان کو. وما کان استغفار ابراہیم لابیہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے والد محترم کے لیے دعائیں استغفار کرنا چھوڑ دیا تھا، نہیں کرتے تھے، وہ صرف اس وقت تک کے لیے کرتے تھے جب اللہ نے انہیں اجازت دی تھی، جب کفر کی حالت میں انتقال ہو گیا تو چھوڑ دیا انہوں نے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا، ان ابراہیم لأواہ حلیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دو صفتیں اللہ نے کہا،
کہ آپ اللہ تھے آپ، یعنی مسلسل دعا کرنے والے اپنے والد کے لیے، مسلسل مسلسل دعا کیے جا رہے تھے، اور حلیم تھے، یعنی آپ کے والد آپ کو اتنی تکلیف دی اتنی تکلیف دی، آپ نے دل برداشت ہو کے بد دعا نہیں کی ان کو، آپ حلیم تھے، مکمل برداشت کر رہے تھے اور مکمل دعا بھی کر رہے تھے. آپ دیکھ رہے ہیں دو نام ان کی، دو صفتیں ان کی، کہا کہ انا ابراہیم اللہ، آپ اللہ، یعنی مسلسل دعا، آپ رک نہیں رہے، ہمت نہیں ہار رہے، اور ایک طرف تکلیفیں پہ تکلیف پہ تکلیف ہو رہی ہے آپ کو، اور حلیم ہیں آپ، برداشت کیے جا رہے ہیں، یعنی اثر ہی نہیں لے رہے اس کا، اپنے نفسیاتی طور پر آپ نے اس تکلیف کو اپنے اوپر لانے نہیں دے رہے، اور جو ہے اپنے دل کو جو ان کی دعا کے حد تک ہی رکھے رکھے. سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے. ہم کبھی کبھار کس قدر جو جلدی سے یعنی یہ بد دعا کر دیتے ہیں. کبھی کبھار ہم اپنے ماں باپ کو جو کہ مسلمان تو ہیں لیکن اپنے مسلک پر نہیں ہیں، ہم جو دل برداشتہ ہو جاتی ہیں، پھر ایک غیر مسلم کے ساتھ ہمارا دل کتنا چھوٹا ہو جائے گا اندازہ لگائیے. یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اس لیے کہ ہم قرآن پڑھنے میں بھی جلدی کرتے ہیں، گہرائی سے نہیں پڑھنا چاہتے، فوراً فوراً دورے کر لیتے ہیں. اور پھر جو لوگ شارٹ میں دو لفظوں میں قرآن مجید کا تعارف جو ایک مہینے میں، 15 دن میں، 10 دن میں، 2 گھنٹے میں، ایسے عادی ہیں ہم لوگ، قرآن کو تفصیل سے پڑھنے کی عادی نہیں ہے. آج جنان طبیعت ہے ہماری، جلد بازی کرتے ہیں، پھر کہاں سے ہماری طبیعت میں سدھار آئے گا، کہاں سے ہماری طبیعت میں ٹھہراؤ آئے گا، کہاں سمجھ پائیں گے انبیاء کے واقعات کو، کہاں ہم ایک ایک کلمے کو رک کر کے سمجھنے کی کوشش کریں گے، کہاں وہ ابن عمر رضی اللہ عنہما جن کی مادری زبان عربی، جن کے ہوتے ہوئے قرآن نازل ہوا، انہوں نے اپنا مشاہدہ کیا تھا قرآن کے نازل ہوتے ہوئے، 8 سال لگائے صرف سورہ بقرہ پڑھنے کے لیے، 8 سال، اندازہ نہ لگا رہے آپ، 8 سال سورہ بقرہ پڑھنے کے لیے، مادری زبان عربی ہے ان کی، اس کے اندر کی جو معانی، اس کی گہرائی، آج 8 سال جو ہم مدرسے میں پڑھتے ہیں، پھر مزید 4 سال کہیں اور پڑھتے ہیں، ان کے باوجود بھی کچے رہتے ہیں، کہاں سے 2 گھنٹے کی تقریر میں قرآن کا پورا مفہوم ہمارے سامنے آ جائے گا؟ بتلائیے، کتنی جلد بازی ہے ہمارے اندر، یہ غلط طریقہ ہے. اسی لیے عمومی طور پر ہمارے سوچنے کا انداز عاجلانہ، ہمارے فیصلے عاجلانہ، اور ہمارا طرز عمل بھی عاجلانہ، جس انسان کا وقار ختم ہو جاتا ہے، یہ بھدا پن ہے انسان کے لیے، عیب نہیں، ایسا ہرگز بھی نہیں ہونا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصی طور پر اس صفت بتلائی ہے کہ بہت ٹھہراؤ ہوتا تھا ان کے اندر، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود اس صفت سے متصف ہے. معاملات میں بھی دیکھیں آپ، اللہ رب العالمین نے سورۃ الحجرات میں جس میں سماجی زندگی کے جو مسائل ہوتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحجرات میں بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. یعنی انسان بعد میں شرمندہ ہونے کی، بعد میں پچھتاوا کرنے کی، بعد میں چہرہ اس کا اترا ہوا ہو اور کسی کے سامنے اپنے چہرے کو ذلیل کرے اور جا کے معافی مانگے، اس سے پہلے ہی مسائل پہ تھوڑا وہ ٹھہراؤ سے کام لیتا، لیکن ہم کسی سے سن لیے فوراً متاثر ہو جاتے ہیں، فوراً کسی کے تعلق سے اپنے دل و دماغ میں کوئی بات بٹھا لیتے ہیں. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ عمومی طور پر ہماری طبیعت عاجلانہ ہے، جلباز طبیعت ہماری، ہم یہ نہیں سمجھتے کہ میں براہ راست اس سے معاملہ کر لیتا ہوں، میں ان سے معلوم کر کے دیکھ لیتا ہوں، یا اس شخص سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے تو میں چھوڑ ہی دوں اس بات کو. لیکن یہ باتیں تقریر میں بڑی مزیدار ہوتی ہیں، تقریر کے حد تک، عملی زندگی میں بڑی لذتیں ملتی ہیں ان باتوں کو سننے کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کی جو عمومی صفت ہے وہ جلد بازی کی، اس میں دراسہ پیش کیا گیا اس آیت کریمہ میں کہ انسان جلدی متاثر ہو جاتا ہے، کوئی بھی خبر آتی ہے جلدی سے اس بات کو لے لیتا ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کئی باتیں ہیں، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہے ہمارے معاشرتی زندگی میں ایسے کئی فیصلے ہو جاتے ہیں عاجلانہ طور پر. آپ دیکھو جو طلاق کا جو معاملہ ہے وہ ایک شرعی طور پر وہ کیا معاملہ ہے، میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں، لیکن بیشتر گھرانوں میں جو جدائیاں ہو جاتی ہیں، جو دور ہو جاتے ہیں، ایسے سب کیوں ہوتا ہے؟ کبھی شوہر میں، کبھی بیوی میں، یعنی ایک طبیعت میں اتنی عجلت ہوتی ہے کہ پل بھر میں دور ہونے کی کوشش کرتے ہیں، یہ سب غلط طریقے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں سمجھ دیں، نیک سمجھ دیں، نیک توفیق دیں، صبر جمیل اللہ ہمیں عطا فرمائیں. لیکن یہ سب جو واقعات ہم دیکھتے ہیں اکثر و بیشتر، یہ ایک طرح سے انسان اتنا جلدی غصے میں آ جائے، اتنا بے صبرا ہو جائے، کنٹرول کا مادہ اس کے اندر نہ ہو، کوئی بھی فیصلہ جلدی میں کوئی بھی کر لیتا ہے، کسی سے بھی تعلق توڑنا ہو، کسی سے بھی تعلق جوڑنا ہو، ایک دم جلد بازی کے ساتھ. ایسا ہرگز بھی نہیں ہونا چاہیے. سورۃ الحجرات کی اس آیت کریمہ کے آپ تفسیر میں بڑھ کر کے دیکھیے، آپ کو سماجی زندگی کی کئی باتیں آپ کو ملیں گی. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں مصنف عبدالرزاق کی یہ روایت ہے، امام ذہبی رحمہ اللہ نے سیر عالم النبلاء میں بھی پیش کیا ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں ایک شخص آ کر کے ان سے کہا کہ امیر المومنین،
میں 2 سال سے میرے گھر میں نہیں تھا، میں گئے تھے اپنے کسی کام سے، کہا کہ میری اہلیہ جو ہے مطلب حمل سے ہی اور 2 سال انہیں جا رہے ہیں، تو مجھے جو ہے ایک طرح کا انہوں نے شک کا اور تردد کا اظہار کیا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس عورت کو رجم کرنے کا حکم دیا. اور ارادہ کیا آپ نے، ایسا کوئی فیصلہ جاری نہیں کیا تھا قانون کے طور پر، آپ نے ایسا ارادہ کیا کہ ہاں اس عورت کو جو رجم کرنا چاہیے. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ، آپ نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اگر آپ کو عورت ہی کو رجم کرنا ہے، فلیس لک علی ما فی بطنہا سبیل، لیکن اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس پر تو آپ کا کوئی نیچے آپ کا کیا معاملہ ہے، اس کو کیوں مار رہے ہیں، اس کو کیوں ہلاک کر رہے ہیں، وجہ حمل ہونے دیجیے، پھر جو ہے اس کو رجم کیجیے. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ترک کر دیا اس کو، چھوڑ دیا اس کو. جب وجہ حمل ہوا تو اس بچے کے 2 دانت سامنے کے نکلے ہوئے تھے، اور باپ نے کہا کہ ابنی ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم ہے تو میرا بچہ ہے شباہت کے اعتبار سے سب، اور اس کے سامنے کے 2 دانت نکلے ہوئے تھے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ لولا معاذ لہلک عمر، اگر معاذ نہ ہوتے تو جو عمر کبھی کی ہلاک ہو گیا ہوتا، یعنی خامخواہ میں ایک عورت کی جان لے لیتا میں. اس کے بعد کہا کہ عجزت النساء ان یلدن مثل معاذ، کہا کہ اس کے بعد عورتیں معاذ جیسے بچے کو جننے سے قاصر ہیں. یعنی ایک بہت بڑا فیصلہ تھا وہ، جو ایک عاجلانہ فیصلہ ہونے جا رہا تھا، اللہ نے بچایا آپ کو. تو ہی معاملات میں کسی کے ساتھ حسن ظن، کسی سے بد ظن، حسن ظن مسلمان کا اصل حق ہے، اصل کے اعتبار سے حسن ظن ہی ہونا چاہیے، لیکن بد ظن، اتہامات، کسی کے تعلق سے دل میں کچھ بٹھا لینا، یہ عاجلانہ فیصلہ ہی ہو سکتا ہے جس کے ہم مکلف نہیں ہیں. ہمارے ہی انہیں کیا خراب کر سکتے ہیں، ہمارے ہی نام اعمال کو ہم سیاہ کر سکتے ہیں سامنے والے کے نہیں. اگر ہمارے اندر اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ سامنے والے سے پوچھ لیں کہ آپ نے ایسا کہا، آپ نے ایسا کیا، تو پھر ہم خاموش رہیں، گویا کہ ہمارے اندر اخلاقی جرت نہیں ہے، اتنا حوصلہ نہیں ہے، اتنی ہمت نہیں ہے کہ ہم سامنے والے سے معاملہ کر سکیں، بزدل ہیں، اسی لیے پیچھے جو کسی کے تعلق سے ایک بات دل میں رکھ لیتے ہیں. ایک معاشرے کی بہت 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 کمی، بہت خرابی ہے. یہ عمومی طور پر کیوں ہوتا ہے معلوم ہے آپ کو؟ یہ عمومی طور پر ان کے اندر زیادہ ہوتی ہے چیز جو نمازوں کے چور ہوتے ہیں، جو نمازیں نہیں پڑھتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ معارج میں، ان الانسان خلق ہلوعا، کہ انسان کم حوصلہ پیدا کیا گیا ہے، اس کے اندر حوصلہ نہیں ہے، بے صبرہ ہو جاتا ہے، جلد باز ہے وہ. اذا مسہ الشر جزوعا، جب اسی کو اسی تکلیف پہنچتی ہے، آفت آتی ہے، تو پھر وہ بے قابو ہو جاتا ہے، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک جانور ہے جسے ذبح کر دیا گیا ہے، اس کا وقار ہی ختم ہو جاتا ہے. اس انداز میں رونا یا اس انداز میں ہنسنا یا اسے کوئی بھی بے قابو ہو کر کے جو چیز ہوتی ہے، جس سے لگتا ہے کہ انسان نہیں ہے، بے تہذیب آدمی ہے، تہذیب نہیں ہے اس کے اندر. اذا مسہ الخیر منوعا، کچھ 2 پیسے ملتے ہیں تو پھر بخیل بن جاتا ہے، خرچ نہیں کرتا کسی پہ. کہا کہ سب ایسے نہیں ہوتے، الا المسلم، ہاں وہ لوگ جو نماز کے عادی ہیں، نماز پڑھتے ہیں، وہ لوگ تو ایسے نہیں ہوتے ہیں، اور وہ بھی صرف نماز پڑھنے والے نہیں. کہا کہ الذین هم فی صلاتهم دائمون، جو وقت پر نماز پڑھ لیتے ہیں اور پابندی سے پڑھتے جاتے رہتے ہیں، ایسے لوگ عمومی تو ان کے اندر ٹھہراؤ ہوتا ہے. پھر بھی نہیں ہے تو کچھ سوچنا چاہیے. انسان بے قابو ہو کر کے جو شہوت کا عادی ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ہماری نمازیں نہیں ہیں تو اس کام کی نہیں ہیں، ورنہ یہ آیت ایک بے معنی نہیں ہوتی. اللہ نے سورہ عنکبوت میں کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آیت بے معنی ہے، نعوذ باللہ، اللہ کا کلام ہے یہ، اللہ نے کہا ہے یہ. یا تو ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں، یا تو ہماری نمازیں وہ مؤثر نہیں ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنے جذبات پہ قابو نہیں پا رہے ہیں. یوسف علیہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو ایک نوجوان تھے، آپ نے آگے پہل نہیں کی تھی، پہل تو اس خاتون نے کی تھی، کیوں آپ بچا لیے گئے؟ آپ کی نماز کام آئی، اللہ نے بچایا آپ کو. ہم بھی اپنے آپ پہ کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہے؟ اس لیے کہ ہمارے اندر وہ نماز کی تاثیر نہیں رہی. بہرحال وقت ختم ہونے جا رہا ہے، آخری بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہمارے جو معاملات ہوتے ہیں، اس کے اندر ٹھہراؤ لانے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک نماز رکھی ہے جسے صلاۃ الاستخارہ کہتے ہیں، تاکہ ایک شخص جلدی میں فیصلہ نہ کرے. ہمارے معاملات بہت ہیں، جڑے کئی ناحیوں سے جڑے ہوئے ہیں، ہر ایک کے الگ الگ معاملات ہیں، معاملہ بڑا ہو یا چھوٹا ہو. جابر رضی اللہ عنہ، بہت جلیل القدر صحابی، یعنی میرے دل میں خیال آ رہا تھا کہ جو جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے متعلق ایک دن کا نہیں، 2 دن کا ایک بڑا پروگرام کرنا چاہیے صرف ایک فرد پر، اتنی عظیم المرتبہ شخصیت،
ان کی زندگی میں اتنے پہلو سے کام کیا جا سکتا ہے، اللہ اکبر، آپ دنگ رہ جائیں گے۔ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما، صحیح بخاری کی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جیسے ہمیں قرآن پڑھنا سکھاتے تھے، ویسے ہی صلاۃ الاستخارہ بھی ہمیں سکھایا، اس ٹھہراؤ کے ساتھ، اس سنجیدگی کے ساتھ، اتنا وقت لے کر کے۔ اب وقت نہیں ہے، آپ دیکھیے حسن مسلم میں بھی وہ دعا ہے، اس میں دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بندے کو کیسی کیسی تعلیم دی کہ فرض نماز کے علاوہ کوئی بھی دو رکعت، جیسے ہم مسجد میں آتے ہیں تحیت المسجد پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہی کوئی بھی دو رکعت جو فرض کے علاوہ ہو، ہم وہ دعا پڑھ لیتے ہیں، اپنی حاجت اس میں رکھتے ہیں، اس میں جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے دل میں میلان پیدا کراتا ہے، یا عدم اطمینان انسان کے اندر آتا ہے کہ ہاں مجھے وہ کام نہیں کرنا چاہیے، ہاں مجھے وہ کام کرنا چاہیے، لیکن ہم کی اس کی توفیق نہیں ملتی ہے۔ ظاہری چمک دمک کے اعتبار سے جلدی فیصلے کر لیتے، پھر ہم وہمی بھگتتے ہیں، پھر ہم ہی پچھتاتے ہیں۔ کبھی کبھار تو ہم لوگوں سے مشورہ کر لیتے ہیں لیکن صلاۃ الاستخارہ نہیں پڑھتے، مخلوق پر اتنا اعتماد اور خالق پر نہیں، لوگوں سے مشورہ کر لیتے ہیں ہم، اپنی بیوی سے، اپنے ماں باپ سے، اپنے دوستوں احباب سے، لیکن دو رکعت صلاۃ الاستخارہ نہیں پڑھ سکتے، جس کی جو مدبر کائنات ہیں، لہو مقالید السماوات والارض، آسمان و زمین کے خزانے کی چابیاں اس کے ہاتھ میں ہیں، اور ہم دو رکعت صلاۃ الاستخارہ نہیں پڑھ سکتے، اللہ اکبر، پھر ہماری زندگی میں خیر کہاں سے آئے گا بتلائیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک بنائے، صالح بنائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری طبیعت کو انبیاء کی، صحابہ کی اللہ تعالیٰ طبیعت بنائے، ہماری طبیعت میں اللہ تعالیٰ ٹھہراؤ رکھے، عاجلانہ طبیعت سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔